السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جناب مولانا خالد حنیف صدیقی رحمہ اللہ کے انتقال پر شاعر اسلام جناب صادق بستوی صاحب ایم اے کی لکھی ہوئی ایک تعزیتی نظم توفیق بلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں وہ گیا آنکھوں میں پانی دے گیا وہ گیا آنکھوں میں پانی دے گیا وہ گیا آنکھوں میں پانی دے گیا غم کو عمر جاودانی دے گیا غم کو عمر جاودانی دے گیا ہر کوئی ہے اس کے غم میں چشم تر ہر کوئی ہے اس کے غم میں چشم تر ہر کوئی ہے اس کے غم میں چشم تر آنسوؤں کو وہ روانی دے گیا آنسوؤں کو وہ روانی دے گیا ذہن و دل پر جن کا ہر دم نقش ہے ذہن و دل پر جن کا ہر دم نقش ہے ذہن و دل پر نقش ہے مختلف یادیں سہانی دے گیا مختلف یادیں سہانی دے گیا خوش نوائی اسی کی اب تک یاد ہے خوش نوائی اسی کی اب تک یاد ہے خوش نوائی اسی کے اب تک یاد ہے وہ قلم کو خوش بیانی دے گیا وہ قلم کو خوش بیانی دے گیا محفل شعر و سخن سنی ہوئی محفل شعر و سخن سنی ہوئی محفل شعر و سخن سنی ہوئی زخم کی انمٹ نشانی دے گیا زخم کی انمٹ نشانی دے گیا عمر بھر پڑھنا ہے جس کو اب مجھے عمر بھر پڑھنا ہے جس کو اب مجھے عمر بھر پڑھنا ہے جس کو اب مجھے غم میں وہ ڈوبی کہانی دے گیا غم میں وہ ڈوبی کہانی دے گیا یاد آئے گا صدا خالد حنیف یاد آئے گا صدا خالد حنیف یاد آئے گا صدا خالد حنیف دل کو ضرب ناگہانی دے گیا دل کو ضرب ناگہانی دے گیا آج نم دیدہ ہوا ہے بیعت نار آج نم دیدہ ہوا ہے بیعت نار آج نم دیدہ ہوا ہے بیعت نار خشک آنکھوں کو وہ پانی دے گیا خشک آنکھوں کو وہ پانی
कभी मरती नहीं, नेकियां साल के कभी मरती नहीं, नेकियां साल के कभी मरती नहीं, वो अमल को जिंदगानी दे गया, वो अमल को जिंदगानी दे गया, वो गया आँखों में पानी दे गया, गम को उम्र जावेदानी दे गया। अस्सलामु अलैकुम।